عليه جناح بازون خدا چونکہ وقت کافی کم ہے اس لیے ایک سوز اور پھر مسیح کے چند بنا کی سماعتوں پہ نظر کروں گا. ایک بار پھر درود پڑی محمد والے محمد اللہ Shah Allah.
قيامت كرات
عبادت تھی کسوی کی رات قیامت کی رات تھی سعادت پر بلا کی مصیبت کی رات تھی میں غشہ کی صبح تھی کہ شہادت کی رات تھی بیٹوں سے بھوت راکی رخصت کی رات تھی کہہ رہتے تھے دنیم ایسا خطر تیرا خلق سے اپنا سفر بیداد راغ خلق سے اپنا سفر شب میرے یتیم کو شفقت سے پالیو تو اپنے نانا جان کے گھر کو سنبھالیو شبیر پہ بلا کوئی آئے تو ٹالیو دیکھو کرین گاہ بھی اس پر نہ ڈالیو دیکھو کرین گاہ بھی اس پر نہ ڈالیو اس کا راز چاہیے تو کو کے خوید رہے بیتا میرا حسین تمہارے سپرد رہے بیتا میرا حسین تمہارے سپرد رہے پر گیا کہ سید ابرار میں گئے لو جانشین احمد مختار میں گئے دین رسول پاک کے سردار میں گئے ماتا قرار میں گئے مات کرو کہ حیدر قرار میں گئے روئی جو بھی بیاں تو پیسے پیٹنے لگے عباس نے غیباتوں سے سر پیٹنے لگے عباس
سنا ذا سبيتني لقيت